पैगंबर अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिस अहद में तशरीफ लाए वो अहद इल्म व अदब का अहद था, लिटरेचर का अहद था, शायरी का अहद था, खिताबत का अहद था। इसलिए उस अहद के कमाल को तोड़ने के लिए परवरदिगार आलम ने एक ऐसा मुजज़ा अता किया कि सारी जबानें गुंग हो जाएं और फकत यह किताब बोलती रहे, फकत यह किताब बोलती रहे। यही सबब है कि चैलेंज किया पूरी इंसानियत को और सारे जिनों को कि कुल लाइन इज्तमाअतिल इंसु वल जिन अला अन यातू बिमिस्लि हाज़ल कुरान ला यातूना बिमिस्लिही वलौ काना बअदुहुम लिबादिन ज़हीरा। कह दो कि सारी इंसानियत, सारे जिन्नात अगर मिलकर भी इस किताब का जवाब लाना चाहें तो अगर एक दूसरे की मदद ही क्यों ना करें, वो इसका जवाब लाने से आजिज हैं। कितना बड़ा चैलेंज है, पूरी इंसानियत को चैलेंज है ना, सारे जिनों को चैलेंज है, सारी ज़ीशूर मखलूक को जो इस कायनात में बसती है उसको चैलेंज है कि लाओ इस किताब का जवाब लिख के लाओ। आप जानते हैं, मुझसे बेहतर जानते हैं कि जिस कौम को पहली मर्तबा मुखातब किया गया इस आयत में वो कौम अरब है। अरब के मानी बोलने वाला, ये वो कौम थी जो अपने आप को अरब कहती थी, अरब के मानी बोलने वाला, और सारी इंसानियत को अजम कहती थी, अजम के मानी गूंगा। कितनी कुव्वत है उनकी जबान में, कितनी कुव्वत है, कितना फोर्स है उनकी जबान में कि वो अपने आप को अरब समझते हैं, सारी दुनिया को अजम समझते हैं। हमियत वाले लोग, गैरत वाले लोग, आन पर मर मिटने वाले लोग, और उनके सामने मक्के का एक यतीम नौजवान चैलेंज कर रहा है कि लाओ अगर तुम्हारे पास कोई जवाब है इस किताब का तो लेके आओ। है ना, क्या होना चाहिए था? सारी दुनिया के ज़हन व फिक्र व दिलो दिमाग को अपील करना चाहता हूं कि क्या होना चाहिए। एक यतीम नौजवान जिसका कोई इल्मी पस मंजर नहीं है, कोई इल्मी पस मंजर नहीं है, जिसका कोई एकेडमिक बैकग्राउंड नहीं है, और वो मक्के की चार दीवारी में खड़े होकर या खाने काबा की चार दीवारी में खड़े होकर यह आवाज बुलंद कर रहा है कि अगर ये अल्लाह की किताब नहीं है इसका जवाब लिख के लाओ। होना ये चाहिए था कि अरब जिनमें बेहतरीन खतीब मौजूद थे, जिनमें बेहतरीन शायर मौजूद थे, जिनमें बेहतरीन लुगवी लुगत के जानने वाले मौजूद थे, जिनमें बेहतरीन ओरेटर्स खुतबा मौजूद थे, लिखने वाले मौजूद थे, अरब कौम उन्हें जमा करती और जमा करने के बाद ये कहती कि इस यतीम मक्का ने हमें चैलेंज किया है, तुम इसका जवाब लिखो। होना ये चाहिए था ना। खुदा की कसम, ये अजीब व गरीब बात है कि उन अरबों ने, गैरत वाले अरब, हमियत वाले अरब, अपनी आन पे मर मिटने वाले अरब, उन अरबों ने लड़ना गवारा किया, मर जाना गवारा किया, अपने बच्चों और अपनी औरतों का असीर हो जाना गवारा किया, लेकिन एक सतर उसके जवाब में नहीं लिखी। इससे बड़ा भी मुआजिजा कोई हो सकता है कुरान का? भाई हमियत है ना, गैरत है। जरा जरा सी बात पर 70-70 साल की जंगें लड़ने वाले लोग हैं तो आए इस किताब की एक सतर का जवाब लिख दें, लेकिन नहीं लिखा। अच्छा, तो क्या अरब की कौम खामोश बैठ गई? नहीं अजीजान मोहतरम, अरब की कौम खामोश नहीं बैठी, बार बार चैलेंज है, चैलेंज पे चैलेंज है कि लाओ इस किताब का जवाब लिख के लाओ। तो अब अरबों ने एक मीटिंग की। मैं अय्याम अरब से एक छोटा सा वाकया कुरान के मौजूदा होने के सबूत पेश करना चाह रहा हूं। अरबों ने एक मीटिंग की, एक जलसा बुलाया, और बुलाने के बाद कहा कि देखो ये बनी हाशिम का जवान मुसलसल हमारे खुदाओं को बुरा कह रहा है, हमारे दीन को तबाह बर्बाद कर रहा है, और बार बार ये कहता है कि इस किताब का जवाब लिख के लाओ। अय्याम अरब से पूरी जिम्मेदारी के साथ इस वाक़े को कोट कर रहा हूं आपकी खिदमत में। इस किताब का जवाब लिख के लाओ। सारे शुअरा हैं, उदबा हैं, खुतबा बैठे हुए हैं, बड़े बड़े अरब दानिश्वर बैठे हैं, उनके सामने सरदारान कुरैश ने और सरदारान मक्का ने यह मसला पेश किया कि खुदा के लिए इसका जवाब लिखो, इसका जवाब लिखो, वरना यह शख्स हमारे दीन और मजहब को तबाह बर्बाद कर देगा। उन्होंने कहा अच्छा, जितना भी कलाम उसका मौजूद है वो हमें दे दो, हम जवाब लिखेंगे, और आइंदा साल मौसम हज में आकर तुम्हारे सामने उसका जवाब पेश करेंगे। अय्याम अरब के वाकयात लिखने वालों ने यह लिखा है कि जब एक साल मुतवातिर कौम अरब इंतजार करती रही और मौसम हज आया, शोरा जमा हुए, उदबा जमा हुए, खुतबा जमा हुए, पूछा जवाब लाए, कहा कि जवाब तो न लिख सके, इसलिए कि हमारे बस में इसका जवाब लिखना नहीं था, हमारे बस में इसका जवाब लिखना नहीं था, जवाब तो नहीं लिख सके। कहा कुछ करो वरना ये तुम्हारे और हमारे दीन आबा को तबाह बर्बाद कर देगा, बाप दादा का जो दीन चला रहा है ना उसे वो तबाह बर्बाद कर देगा, कुछ करो। कहा कि अच्छा, हम जवाब तो न लिख सके, लेकिन बहरहाल किताब तो है हमारे पास, जितनी कुछ भी है, हम इसमें कंट्राडिक्शंस तलाश करेंगे, तजादात तलाश करेंगे, और उन तजादात को तुम्हारे पास तुम्हें लाके दे देंगे ताकि तुम उसके सामने पेश करो कि ये तो कंट्राडिक्शंस से भरी हुई किताब है। कहा कि अच्छा, यही करो। एक साल फिर गुजरा, जब दूसरे साल मौसम हज में खाने काबा की चार दीवारी में वो अदीब, वो शायर, वो खतीब सब जमा हुए, तो सरदारान कुरैश आए, कहा जवाब लाए, कहा कि जवाब के लिए तो हम माजरत कर चुके थे। कहा अच्छा, कमेंट्स लाए, तनकीद, तजादात। कहा कि झुंझला के कहा कि जब किताब में तजाद मिले ही ना तो कहां से लेके आए, तजाद न मिले तो हम कहां से लेके आए। कहा खुदा के लिए कुछ करो वरना
اب اگر تم نے اس کے خلاف، اس کتاب کے خلاف کوئی بند نہ باندھا، کوئی باڑھ تیار نہ کی، تو ہم تمہاری گردنوں کو قلم کر دیں گے. کہا کہ اچھا اب ہم کچھ سوچتے ہیں اس کتاب کے متعلق، بہت سنجیدگی کے ساتھ ہم کچھ سوچتے ہیں. 1 سال کی مہلت اور لی. اب یہ تیسرا سال ہے، پورا سال گزرا. عرب سردار انتظار کرتے رہے. پھر موسم حج آیا، پھر عکاظ کا میلہ لگا، پھر خانہ کعبہ کے قریب شاعر، ادیب، خطبہ اور دانشور جمع ہوئے. سردار آئے، کہا کہ تم نے کوئی بندوبست کیا؟ کہا کہ ہاں اب کی بندوبست کیا ہے. یہ وہ منزل ہے جہاں کے لیے میں نے آپ کو زحمت دی. اب کی ہم نے کوئی بندوبست کیا. کہا کیا؟ کہا بندوبست یہ کیا ہے کہ جب ہم نے یہ کتاب پڑھی تو اس کتاب میں ہمیں 4 لفظ ایسے ملے جو آؤٹ آف ڈیٹ ہے، متروک ہے، اب استعمال نہیں ہوتے. کہا بس وہ 4 الفاظ دے دو اور ہم جا کر مسلمانوں کی اس رسول کے سامنے ان الفاظ کو پیش کریں گے اور کہیں گے کہ اب تو یہ الفاظ استعمال نہیں ہوتے، یہ آؤٹ آف ڈیٹ ہے. یہ تم کیا کتاب لے کے آئے ہو جس میں متروک الفاظ استعمال کیے گئے ہیں؟ آپ متوجہ ہیں نا کہ الفاظ غلط نہیں ملے، غلط الفاظ نہیں ملے، فقط آؤٹ آف ڈیٹ متروک الفاظ ملے. اب متروک الفاظ کا مطلب کیا ہے؟ یعنی کبھی کسی زمانے میں کسی زبان میں کوئی لفظ رائج ہو اور اب وہ لفظ استعمال نہ کیا جاتا ہو. مثلا مشہور و معروف مصرع ہے نا، ٹک ہرس و ہوا کو چھوڑ میاں، مت دیس بدیس پھرے مارا. تو یہ ٹک، یہ لفظ اب اردو زبان میں استعمال نہیں ہوتا، لیکن ایک معروف استاد نے شعر کہا ہے تو غلط تو نہیں کہا اس نے. اس کے زمانے میں یہ لفظ استعمال ہوتا تھا، اب استعمال نہیں ہوتا. یعنی غلط نہیں ہے، فقط آؤٹ آف ڈیٹ ہے. تو 4 لفظ چن کے لائے پوری کتاب سے، اور وہ بھی غلط الفاظ نہیں تھے، آؤٹ آف ڈیٹ تھے. کہا کہ وہ الفاظ دے دو. کہا سنو پہلا لفظ سنو، پہلا لفظ سنو. ہوزوا، ہائے حوض، زے واو الف. ہوزوا کے معنی ہے مذاق اڑانا، استہزاء. استہزاء قرآن میں آیا آیات اللہ ہوزوا، سورہ بقرہ میں لوگ اللہ کی نشانیوں کا مذاق اڑاتے ہیں. کہا کہ اب تو ہوزوا کا لفظ استعمال نہیں ہوتا عربی زبان میں، یہ تو آؤٹ آف ڈیٹ ہے، اس کی جگہ استہزاء کا لفظ استعمال ہوتا ہے. کہا دوسرا لفظ، کہا کبار، کاف بے بے الف رے، کبار. سورہ نوح میں استعمال ہوا ہے. وہ مکرو مکرن کبارا، انہوں نے مکر کیا، بہت بڑا مکر. تو کبار کے معنی بہت بڑا. کہا کہ اب کبار کا لفظ استعمال نہیں ہوتا، اب تو کبیر کا لفظ استعمال ہوتا ہے. ایک لفظ ہوزوا، دوسرا لفظ کبار. کہا اور 4 لفظ لائے تھے نا. اور کہا ان ھذا لشیء عجاب. شے کے معنی چیز، شے کے اوپر لام استعمال ہوا ہے، لشیء. تو اب عربی زبان میں لام کا استعمال شے پر نہیں ہوتا، اس لیے لشیء آؤٹ آف ڈیٹ ہے. شیء کہو، یہ لشیء کی کیا ضرورت ہے. کہا چوتھا لفظ، کہا عجاب، ان ھذا لشیء عجاب. عجاب کے معنی عجیب. تو اب عربی زبان میں لفظ عجیب استعمال ہوتا ہے، عجاب استعمال نہیں ہوتا. تو اب 4 لفظ ملے سرداران قریش کو، خوش ہوئے کہ اب ہم جائیں گے مسلمانوں کے رسول کے پاس اور جا کر یہ کہیں گے کہ تمہاری کتاب میں 4 لفظ آؤٹ آف ڈیٹ ہیں، متروک الفاظ ہیں. پہلا لفظ ہوزوا، مذاق اڑانا. دوسرا لفظ کبار، بڑا. تیسرا لفظ لشیء، شے کے اوپر لام. چوتھا لفظ عجاب، عجاب کے معنی عجیب. آئے سرداران قریش، آئے پیغمبر اکرم کی خدمت میں. پیغمبر اکرم بالوں کے خیمے میں خانہ کعبہ کی 4 دیواری کے قریب تشریف فرمائے. آئے اور ان کے ساتھ ایک بڑا مجمع آیا، ایک بھیڑ آئی، یہ دیکھنے کے لیے کہ نعوذ باللہ آج مسلمانوں کا رسول رسوا ہونے والا ہے. آئے اور آنے کے بعد کہنے لگے، نام لے کر، پیغمبر کا نام لے کے کہنے لگے کہ ہم تمہاری کتاب پر اعتراض لے کے آئے ہیں. بے اختیار پیغمبر نے سر اٹھایا اور سر اٹھانے کے بعد آواز دی کہ تم میں کوئی سینئر شخص ہے، کوئی مسن عمر رسیدہ شخص، اسے لے کے آؤ، اسے جواب دوں گا. نبی یہ نہیں پوچھتا کہ تمہارا اعتراض ہے کیا. نبی یہ نہیں پوچھتا کہ تمہارا اعتراض ہے کیا. یعنی اگر قرآن معجزہ ہے تو نبی بھی معجزہ ہے. اگر قرآن معجزہ ہے تو وہ شخص جو منصب نبوت پہ فائز ہے وہ بھی معجزہ ہے. جاؤ کسی عمر رسیدہ شخص کو لے کے آؤ، اسے جواب دوں گا تمہارے اعتراض کا. زید اپنے زمانے کا محسن دانشور جو لغت کا ماہر تھا، لاکھوں اشعار عرب اسے یاد تھے، ادیب تھا، بہت بڑا نقاد تھا، اسے لے کے آئے. پیغمبر تشریف فرمائے، زید داخل ہوا پیغمبر کے خیمے میں. عرب کے کلچر کا دستور یہ تھا کہ اگر کوئی مہمان آئے تو انسان اٹھ کے تعظیم کرے. وہ بوڑھا شخص 95 سال کی عمر کا شخص خیمے میں داخل ہوا، پیغمبر کو تحیت کے الفاظ کہے، پیغمبر بیٹھے رہے، جواب دے دیا، بیٹھے رہے، کھڑے نہیں ہوئے تعظیم کے لیے. جب وہ بیٹھ گیا پیغمبر کھڑے ہو گئے. جب وہ کھڑے ہوئے تو بوڑھا شخص ہے نا گھبرا کے کھڑا ہوا تعظیم کے لیے. جیسے ہی وہ کھڑا ہوا پیغمبر فوراً بیٹھ گئے. جیسے ہی پیغمبر بیٹھے وہ بوڑھا شخص گھبرا کے بیٹھ گیا. جیسے ہی وہ بیٹھا پیغمبر پھر کھڑے ہو گئے. پیغمبر کا کھڑا ہونا تھا، گھبرا کے وہ پھر کھڑا ہوا. یہ 3-4 مرتبہ جب پیغمبر اٹھے اور بیٹھے اسے بھی اٹھنا پڑا، بیٹھنا پڑا. بوڑھا شخص تھا نا چڑچڑا گیا. چوتھی مرتبہ گھبرا کے کہنے لگا، یا محمد اتتخذنی ہزوا، محمد تم میرا مذاق اڑا رہے ہو.
یا محمد اتتخذنی ہدوا، محمد تم میرا مذاق اڑا رہے ہو، وانی شیخ کبار، حالانکہ میں بہت عمر میں بڑا ہوں، میں بڑا شخص ہوں، وان ھذا منک لشیء عجاب، اور تم جیسے شریف النفس اور شریف النسب انسان تھے، یہ چیز بہت تعجب کی بات ہے. تو وہ چاروں لفظ اسی کی زبان سے ادا کروا دیے، وہ چاروں لفظ اسی کی زبان سے ادا کروائے جن چاروں الفاظ کے اوپر اعتراض تھا کہ یہ متروک ہیں. تو بتلانا یہی تھا کہ اگر قرآن مجید معجزہ ہے تو پھر وارث قرآن بھی معجزہ ہے.